بال اس لانگ میں پڑی اور یلو بال سینٹر میں پارٹ ہوگی، اسٹائکر گھوم پھر کے جائے گا، گرین بال پارٹ ہوگی اور یہ شاٹ ملک انتظار صاحب مارنے لگے ہیں۔ پاکستان رینکنگ میں رہ چکے ہیں، ان کے اپنے سنوکر کلب ہیں، انہوں نے کافی عرصہ ہو گیا گیم نہیں کھیلی، لیکن آج بہت اچھے طریقے سے انہوں نے بال پارٹ کیا۔ کیا بات ہے ملک جی، گڈ شاٹ۔